अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज जो है हम फ़ेले मुदारे मजहूल की गर्दान पढ़ेंगे। याद रखिए कि फ़ेले मुदारे तो हमने आपको बताया था कि तीन शक्ल का आता है। एक यफ़अलु के वज़न पर आता है, एक यफ़इलु के वज़न पर आता है और एक यफ़उलु के वज़न पर आता है। ये तीन तरह के आपको फ़ेले मुदारे के मारूफ के सीगे आपको मिलेंगे। अब बात करते हैं फ़ेले मुदारे मुस्बत मजहूल, जिसको पैसिव वॉइस भी कहते हैं। तो इसका फ़ेले मुजारे मजहूल कहते हैं जी। इसे फ़ेले इसका बनाने का तरीका देख ले। और फ़ेले मुजारे मजहूल क्या होगा कि जिसमें फ़ेल की निस्बत फ़ाइल के बजाय मफ़ूल की तरफ की गई हो, वो मजहूल करार पाएगा। यानी इसका फ़ाइल मालूम नहीं होता, अलबत्ता इसका मफ़ूल मालूम होता है। तो फ़ाइल कौन है, किसने काम किया, तो ये फ़ेल की तरफ निस्बत नहीं होती बल्कि असल में मफ़ूल की तरफ निस्बत होती है। तो ये देखिए कि जी इसका आपको मैं लिख के भी बता देता हूँ। फ़ेले मुदारे मजहूल का सिर्फ एक ही सीगा आएगा, वो आएगा जी युफ़अलु। जी ये आपका युफ़अलु सिर्फ एक ही सीगा आएगा, युफ़अलु। ये फ़ा कलमा साकिन होगा, आइन कलमे पर आपका फ़तह होगा और लाम पर वही ज़म्मा एराबी होगा। तो ये एक ही आपको जो पूरी सुलासी मुजर्रद है जिसके 6 अबवाब है, उन 6 अबवाब में एक ही वज़न आएगा युफ़अलु। तो ये देखें, कहते हैं जी इसको बनाने का तरीका, इसे फ़ेले मुदारे मुस्बत मारूफ से बनाते हैं। अलामत मुदारे को ज़म्मा और आखिर के माक़बल को फ़तह दे दें, बकिया सब को उनके हालत पर छोड़ दें। ये देखिए आपको ये नज़र आ रहा होगा यफ़अलु। तो अब आपने अलामत मुदारे के फ़तह को ज़म्मा से तब्दील कर दिया और जो है ये लाम आखिरी कलमा है, यानी लाम कलमा है और इससे पहले आइन है। आइन पर फ़तह कर दे, यानी आइन कलमा मफ्तूह हो जाएगा और आखिर को वही ज़म्मा एराबी आपका आ जाएगा। तो ये इस तरह आपका यफ़अलु से युफ़अलु बन जाएगा। बकिया सारे वैसे के वैसे ही रहेंगे और वही आप 5 ज़म्मा एराबी वाले सीगे आ जाएंगे, 7 नूने एराबी वाले आ जाएंगे और जो है 2 मबनी के सीगे आ जाएंगे। बकिया इसके अंदर आपने कोई भी तब्दीली आपको नज़र नहीं आएगी। अब जैसे मतलब गिरदान पढ़ते हैं, युफ़अलु किया जाता है या किया जाएगा वो एक मर्द, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा। युफ़अलानी किए जाते हैं या किए जाएंगे वो 2 मर्द, ये तस्निया मुज़क्कर गायब का सीगा हो गया। सीगा सेम ही रहेगा, सिर्फ अलामत मुदारे पर ज़म्मा आ जाएगा। युफ़अलूना किए जाते हैं या किए जाएंगे वो सब मर्द। तो यहाँ भी देखिए ये जमा मुज़क्कर गायब का सीगा होगा। फिर तुफ़अलु की जाती है या की जाएगी वो एक औरत, वाहिद मुज़क्कर गायब मुअन्नस गायब का आ गया। तुफ़अलानी की जाती है या की जाएगी वो 2 औरतें, तस्निया मुअन्नस गायब का सीगा आ गया। युफ़अलना की जाती है या की जाएगी वो सब औरतें, जमा मुअन्नस गायब आ गया। फिर तुफ़अलु की किया जाता है या किया जाएगा तू एक मर्द, ये वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा आ गया। इसी तरह देखें, तुफ़अलानी किए जाते हैं या किए जाओगे तुम 2 मर्द, तस्निया मुज़क्कर हाजिर का सीगा आ गया। तुफ़अलूना किए जाते हो या किए जाओगे तुम सब मर्द, ये जमा मुज़क्कर हाजिर का सीगा आ गया। फिर आगे तुफ़अलीना की जाती है या की जाएगी तू एक मर्द औरत, वाहिद मुअन्नस हाजिर का सीगा आ गया जी। तुफ़अलानी की जाती है या की जाओगी तुम 2 औरतें, ये तस्निया मुअन्नस हाजिर का सीगा। तुफ़अलना की जाती हो या की जाओगी तू सब औरतें, ये जमा मुअन्नस हाजिर का सीगा। फिर उसके बाद उफ़अलु किया जाता हूँ या किया जाऊँगा, मैं एक मर्द या मैं एक औरत, वाहिद मुज़क्कर और मुअन्नस मुतकल्लिम, वाहिद
متکلم، اور پھر جو ہے نفعلو کیے جاتے ہو یا کیے جاؤ گے تم سب مرد یا سب عورتیں. یہ جمع ذکر جمع متکلم کا صیغہ آ گیا. تو یہ دیکھیں یہ آپ کے پورے آپ کو جو ہے صیغے آگے. علامتیں اس کی بالکل وہی ہوں گی، صیغہ پہچاننے میں کوئی مشکل نہیں ہوگی. جو معروف کی علامتیں وہی مجہول کی ہوں گی. صرف آپ نے علامت مضارع اگر آپ کو مفتوح نظر آئے یا سوری مضموم نظر آئے، ضمہ آئے، پیش نظر آئے، تو پھر آپ کا یہ سمجھ لے کہ یہ مضارع مثبت مجہول کا صیغہ ہے. اب مضارع منفی معروف اور منفی مجہول کو بھی دیکھتے ہیں. دیکھیں منفی معروف یا منفی مجہول اسے کس طرح بنائیں گے؟ تو اسے فعل مضارع مثبت معروف اور مجہول سے بنائیں گے. لا نفی شروع میں لائیں گے. یہ لا فعل مضارع میں لفظی کوئی عمل نہیں کرتا. اب بعض لا ہوں گے وہ آپ کو بتائیں گے کہ جائے لا جو ہے نہی کا ہوگا تو وہ عمل کرے گا، وہ آخر میں ضمہ رابی اور نون رابی گرائے گا. لیکن جو لا فعل مضارع کا ہوگا یہ کوئی لفظی تبدیلی نہیں کرے گا فعل مضارع، بس ویسے کا ویسا ہی رہ جائے گا. اب دیکھو اس کا آپ اگر دیکھتے ہیں تو آپ نے البتہ معنی میں کیا آ جائے گا؟ نفی کا ترجمہ آ جائے گا. جیسے لا یفعلو نہیں کرتا ہے یا نہیں کرے گا وہ ایک مرد، لا یفعلانی نہیں کرتے ہیں یا نہیں کریں گے وہ دو مرد، لا یفعلون نہیں کرتے ہیں یا نہیں کریں گے وہ سب مرد، لا تفعلو نہیں کرتی ہے یا نہیں کرے گی وہ ایک عورت، لا تفعلانی نہیں کرتی ہیں یا نہیں کریں گی دو عورتیں، لا یفعلنا نہیں کرتی ہیں یا نہیں کریں گی وہ سب عورتیں، لا تفعلو نہیں کرتا ہے یا نہیں کرے گا وہ ایک مرد تو ایک مرد، لا تفعلانی نہیں کرتے یا نہیں کرو گے تم دو مرد. اسی طرح لا تفعلون نہیں کرتے ہو یا نہیں کرو گے تم سب مرد. اسی طرح لا تفعلینا نہیں کرتی ہو یا نہیں کرو گی تو ایک عورت، لا تفعلانی نہیں کرتی ہو یا نہیں کرو گی تم دو عورتیں، لا تفعلنا نہیں کرتی ہو یا نہیں کرو گی تم سب عورتیں، لا افعلو نہیں کرتا ہوں یا نہیں کروں گی میں ایک مرد یا ایک عورت، اور لا نفعلو نہیں کرتے ہیں یا نہیں کریں گے ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں یا ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں. اسی طرح دیکھیں لا یفعلو نہیں کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جائے گا وہ ایک مرد، لا یفعلانی نہیں کیے جاتے ہیں یا نہیں کیے جائیں گے وہ دو مرد، لا یفعلون نہیں کیے جاتے ہیں یا نہیں کیے جائیں گے وہ سب مرد. اسی طرح لا تفعلو نہیں کی جاتی ہے یا نہیں کی جائے گی وہ ایک عورت، لا تفعلانی نہیں کی جاتی ہیں یا نہیں کی جائیں گی وہ دو عورتیں، لا یفعلنا نہیں کی جاتی ہیں نہیں کی جائے گی وہ سب عورتیں. اسی طرح دیکھیں لا تفعلو نہیں کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جائے گا تو ایک مرد، لا تفعلانی نہیں کیے جاتے ہو یا نہیں کیے جاؤ گے تم دو مرد، لا تفعلون نہیں کیے جاتے ہو یا نہیں کیے جاؤ گے تم سب مرد، لا تفعلینا نہیں کی جاتی ہو یا نہیں کی جاؤ گے تو ایک عورت، لا تفعلانی نہیں کی جاتی ہو یا نہیں کی جاؤ گے تم دو عورتیں، لا تفعلنا نہیں کی جاتی یا نہیں کی جاؤ گے تم سب عورتیں، لا افعلو نہیں کیا جاتا یا نہیں کیا جاؤں گا میں ایک مرد یا میں ایک عورت، لا نفعلو نہیں کی جاتے یا نہیں کی جائیں گے ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں. تو ابھی تک عزیز طلباء آپ نے فعل ماضی معروف مجہول منفی معروف منفی مجہول، اسی طرح مضارع معروف مضارع مجہول مضارع منفی معروف اور مضارع منفی مجہول کی گردانیں پڑھ لی ہیں. اب آپ کا یہ کام ہے آپ بار بار مضارع کے صیغوں کو دیکھیں. جتنا آپ مضارع کے صیغوں کو دیکھیں گے، ان کو یاد کریں گے، ان کی علامات کو غور کریں گے، اگلی ساری گردانیں آپ کے لیے آسان ہو جائیں گی. اور اگر آپ نے ان کو نہیں دیکھا تو پھر آپ کی جو ہے یہ گردانیں مشکل ہو جائیں گی، آگے آپ کو سبق یاد نہیں ہوگا. تو میری گزارش ہے ان لیکچر کو آپ دیکھیں، بار بار سمجھیں اور اس کو بار بار سنیں. جو چیز نہیں آ رہی وہ آپ مجھ سے کمنٹس کے اندر آپ سوال کر کے پوچھ سکتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین.